سلام في كتابه المبين وعد الصادقين قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صلى नहीं होगी तो खरीदेंगे। यह मतलब
چیز خریدی پھر قیمت کا سوال ہے, شام کو کوئی چیز خریدی پھر قیمت کا سوال ہے. تو قیمت تو ہر وقت دینا ہی دینا ہے. اس طریقے سے جتنا صبح سے شام تک اعمال ہیں ہمارے, اس کی قیمت تو ہر وقت ہر حال میں دینا ہی دینا ہے. تو یہ مسئلہ جو ہے یہ کبھی پرانا نہیں ہوگا, اور نہ یہ مسئلہ اتنا پیچیدہ ہے کہ کسی کی سمجھ میں نہ آئے. یہ بھی یاد کروں گا کہ یہ مسئلہ اتنا سادہ اور سمپل ہے کہ یہ بھی ممکن نہیں ہے کہ کوئی صاحب کہے میری سمجھ میں نہیں آیا. اس لیے کہ مال اور قیمت کا مسئلہ آدمی بسم اللہ تو بعد میں ہوتی ہے, پڑھنا تو بعد میں شروع کرتا ہے, جوان تو بعد میں ہوتا ہے, سمجھدار تو بعد میں ہوتا ہے, یہ سب مرحلے تو بہت بعد میں آتے ہیں. مال اور قیمت کا مسئلہ بچے کی سمجھ میں سب سے پہلے آتا ہے. مال اور قیمت کا مسئلہ بچے کی سمجھ میں سب سے پہلے آتا ہے, وہاں سے آ جاتا ہے جہاں سے وہ باپ سے پیسہ مانگنا شروع کر دیتا ہے. وہ جہاں سے پیسے کا مطالبہ کرنے لگے کہ پیسہ لاؤ, وہیں سے سمجھیے مال اور قیمت کا فلسفہ سمجھ گیا. اس لیے کہ پیسہ نہیں کھائے گا, وہ اس پیسے سے کوئی شاہ خرید کے کھائے گا. تو اس کی سمجھ میں آتا ہے کہ جس چیز کو پیسہ کہتے ہیں جب تک اس کو نہ دی جائے گی تو وہ شاید ہم کو نہیں دے گا جو ہمیں کھانا ہے. تو عزیزان گرامی, بچہ ناسمجھی کے عالم میں جو فلسفی سمجھ لے, نہ جانے بڈھے بڈھے علماء اسلام کی سمجھ میں آج تک کیوں نہ آئے. تو حضور یہ مسئلہ مال و قیمت کا مسئلہ جو ہے, اس کو بہت غور سے سمجھنے کی بات ہے کہ رسول کے اہل بیت کی محبت جو ہے وہ قیمت ہے, اور اسلام جو ہے وہ مال ہے. یہ مال ہم نے لیا ہے, اس کی قیمت ہمیں ادا کرنا ہے. اور یہ بھی ابتدائی بیان میں آپ کی خدمت میں عرض کر دوں, یہ بات جب آگے بڑھے گی تو یہ سبجیکٹ کچھ ڈیولپ ہوگا, لیکن ابھی تو اتنی سی بات آپ کی خدمت میں ابتدائی طور پر آج تو کچھ تمیز کی باتیں اس کر کے بات ختم کر دوں گا. کہ یہ نقطہ بھی ذہن میں رکھیے گا ہمیشہ کہ مال و قیمت کا فلسفہ یہ ہے کہ مال جس کا ہے اس کو قیمت مانگنے کا اختیار ہے, اور خریدار جو ہے اس کو قیمت دینے کا اختیار ہے. یعنی ایک مال ہے, وہ کہتا ہے کہ یہ ہم $100 کا دیں گے, اور آپ کو یہ اختیار ہے کہ آپ نہ لیں اس کو کہ $100 دینا ہے. اس کو بھی اختیار ہے $100 ماننے کا, اور آپ کو بھی اختیار ہے $100 نہ دینے کا. دونوں کو اختیار ہے. آپ کہیں یہ زیادہ مانگ رہا ہے, مہنگا ہے یہ ہمارا, ہم نہیں لیں گے. یہ دکان سے جو پیسہ یہ $100 مانگ رہا ہے, یہ زیادہ ہے, وہاں جا کے لیں گے, یہ چیز ہمیں $70 دیں گے. بالکل صحیح. اس کی دکان ہے, اس کو $100 ماننے کا حق ہے. آپ کہا کہ آپ کو $100 نہ دینے کا حق ہے, بالکل صحیح ہے. لیکن جب ایک دفعہ چیز لے کے استعمال کر لیجیے, اس کے بعد دکاندار جو کہے وہی پیسے دینا پڑیں گے, شرط قانون نرتا. فرمایا یہ کپڑا شیروانی کا ملتا ہے, جتنے گز ملتا ہے, یہ مجھے اختیار ہے کہ میں اس سے لوں یا نہیں. تو کہتا ہے اتنے گز میں کہتا ہوں اتنے گز دینا, وہ نہیں دیتا, لوں یا نہ لوں. لیکن ایک دفعہ کپڑا لے آیا اور شیروانی بنا کے پہن لی اور منڈی سے پڑھنا شروع کر دی, اب جو قیمت دینے کے لیے گئے تو ان کا یہ قیمت ہے, تو آپ جھگڑا نہیں کر سکتے کہ اتنی نہیں. یہ جھگڑا کر سکتے تھے لیکن اس وقت جب کپڑا نہ خریدا ہوتا, اس وقت اس سے طے کر لیتے. لیکن بعد میں جھگڑا کریں یہ نہیں مناسب ہے. اب آپ جتنے پیسے مانگ رہا ہے مالک, اس کو دینا پڑے. یہ بالکل دنیا کا طے شدہ فلسفہ فیصلہ ہے, اس کے اندر کوئی اختلاف نہیں ہے. عزیزان گرامی, بالکل اسلام کی قیمت محبت اہل بیت رکھی گئی ہے. جس کا دل چاہے یہ ادا کرے, جس کا دل چاہے نہ ادا کرے, جس کا دل چاہے کہے یہ قیمت زیادہ ہے, ہم اس کی قیمت دینے کے موڈ میں نہیں ہیں, قیمت کو گھٹائے. لیکن یہ سب کچھ اسلام لانے سے پہلے ہے, کلمہ پڑھنے کے بعد جھگڑا کرنے کا حق نہیں ہے.
جب آپ نے لا الہ الا اللہ کہہ دیا تو اس کا مطلب مال آپ نے استعمال کر لیا. اب مال استعمال کر لیا تو قیمت وہی تھی. پہلے جھگڑا کر لیجیے کہ نہیں کہ آپ یہ قیمت دے رہا ہے یہ ہمارے بس میں نہیں. جس کا مال ہے اس کے بس میں ہوگا وہ گھٹائے گا, اس کا دل چاہے گا نہیں. جی چاہے گا مال آپ کے ہاتھ بیچے گا, جی چاہے گا نہیں بیچے گا. لیکن بعد میں سب جھگڑا ہو یہ مناسب نہیں. تو عزیزان گرامی یہ سب زور بلا کی چیزیں ہیں. اور مشکل یہ ہے کہ لوگوں کی سمجھ میں روزمرہ بھی نہیں آتی. تو اسلام میں اللہ کی طرف سے قرآن مجید میں حکم موجود ہے کہ پیدوں کو کچھ نہیں چاہتا, صرف اہل بیت کی محبت چاہتا ہوں. اس محبت کو کہاں پڑھا جائے, کہاں دیکھا جائے, کہاں اسلام میں تلاش کیا جائے, یہ چیز کہاں ملے, یہ اور اس سلسلے میں یہ بات میں آپ کی خدمت میں عرض کر دوں کہ یہ مسئلہ اسلام کی تاریخ کا بڑا اہم, بڑا پیچیدہ, بڑا مشکل مسئلہ بنا دیا گیا ہے, جبکہ سب سے زیادہ آسان اور سب سے زیادہ ایزی مسئلہ جو ہے وہ یہی ہے. یعنی سیاست نے سب سے سہل مسئلے کو سب سے مشکل مسئلہ بنا دیا, اور اہل بیت کے مسئلے کو لوگوں نے اس قدر کانٹروورشل کر دیا, اس قدر اختلافی کر دیا کہ ان مسائل کو سمجھنے کے لیے لوگ یہ تصور کرتے ہیں کہ شاید ساری زندگی بھی پڑھیں تو کسی نتیجے تک نہیں پہنچ سکیں. اور دوسری مصیبت جو ہمارے اوپر آئی وہی آئی کہ بہت سے لوگوں نے جس چیز کو جہاں تلاش کرنا چاہیے وہاں سے ہٹ کے تلاش کرنا شروع کیا. نتیجہ یہ ہوا کہ انہیں وہ چیز نہیں ملی, اور جب نہیں ملی تو وہ یہ کہنے لگے کہ اسلام میں کہیں یہ نہیں ہے. فرمایا مثال کے طور پر اگر مجھے کپڑا چاہیے, ایک رومال خریدنا ہے, اور میں ان دکانوں پر جا کے دیکھوں جہاں کے اوپر دوائیں بکتی ہیں, یا ان دکانوں پر جا کے دیکھوں جہاں گھڑیاں بکتی ہیں, یا ان دکانوں پر جا کے دیکھوں جہاں موٹر پارٹس بکتے ہیں, تو یہ رومال کیسے ملے گا؟ اب انصاف سے بتائیے کہ مجھے رومال پرانا ہو گیا, میلا ہو گیا, مجلس میں رومال کا استعمال زیادہ ہوتا ہے, پسینہ آتا ہے, ایک رومال چاہیے. تو میں نے سوچا کہ ایک رومال خرید لوں کہیں سے دکان سے, لیکن دکانوں پر جن دکانوں پر گیا وہ رومال والی دکانیں تھیں نہیں, یا جہاں دوائیں بکتی تھی وہاں چلا گیا میڈیکل اسٹور میں, اس سے پوچھا رومال ہے, اس نے کہا نہیں ہے وہاں پر, یا جہاں جیولری بکتی تھی وہاں چلا گیا, اس نے بھی کہا ہمارے پاس نہیں ہے, جہاں موٹر پارٹ بکتے تھے وہاں چلا گیا, اس نے بھی کہا ہمارے پاس نہیں ہے, جہاں ٹی وی اور الیکٹرانک گڈس بکتے تھے وہاں چلا گیا, اس نے بھی کہا نہیں ہے. پورے نیو جرسی نیو یارک میں گھمایا, کہا کہیں ایک رومال تک ملتا نہیں, کیسا شہر. اب یہ بتائیے اس کو کیا کیا, یہ ہمارے تلاش کرنے کی غلطی ہے کہ ہم نے پراپر جگہ بجا کے نہیں ڈھونڈا جہاں جو چیز ملتی ہے. تو زندگی بھر تلاش کرتے رہیے, تھکتے رہیے, وہ چیز نہ ملے گی. لیکن اگر پراپر جگہ چلے جائیے آپ تو بغیر کسی محنت کے, بغیر تھکن کے, بغیر وقت ضائع کیے آپ کو جتنا چاہیے وہ مال مل جائے گا. بالکل سیدھا سمجھتا ہے. اب یہ محبت کا فلسفہ جو لوگ کتابوں میں ڈھونڈتے ہیں یہ زندگی بھر نہ ملے گا. چاہے 10 برس تلاش کیے, چاہے 20 برس, چاہے 50 برس, یہ آپ کو کتابوں ملے گا نہیں, یہ کتاب کا سبجیکٹ ہی نہیں. اس کی وجہ عزیزان گرامی یہ ہے کہ دنیا میں دو چیزیں ہیں, سائیکل ہے جس پر چل رہا ہے نظام, دو پہیے ہیں اس کے. تو دنیا میں یا علم ہے یا فن ہے, توجہ سنیے گا. دنیا میں جو نظام چل رہا ہے, کائنات کا حساب کتاب چل رہا ہے, یہ دو چیزوں پر چل رہا ہے. ایک چیز کا نام ہے علم, ایک چیز کا نام ہے فن. علم ہمیشہ پڑھنے سے آتا ہے,
जितना पढ़िएगा उतना आएगा, ना पढ़िएगा ना आएगा, जितना ज्यादा पढ़िएगा ज्यादा आएगा। इल्म का ताल्लुक जितना है वो पढ़ने से, और ना पढ़े कोई आदमी तो घर में बैठे बैठे इल्म नहीं आते। जितना पढ़ते जाइएगा उतना इल्म का मेयार आपका बुलंद होता जाएगा। इल्म हमेशा पढ़ने से आता है, जितना पढ़िएगा उतना इल्म बढ़ेगा, और फन हमेशा सीखने से आता है। फन जो है उसका ताल्लुक पढ़ने से नहीं है, फन का ताल्लुक सीखने से। इल्म हमेशा पढ़ने से आता है, फन हमेशा सीखने से आता है। अल्लाह ने गिरामी इस नुक्ते पर ध्यान और समझिएगा, इल्म हमेशा पढ़ने से आता है, फन हमेशा सीखने से आता है। बहुत सी चीजें इल्म है, बहुत सी चीजें फन है। इल्म पढ़ने से आएगा, फन सीखने से आएगा। इसीलिए आपने देखा होगा कि ये बड़े आलिम है, ये छोटे आलिम है, ये लेक्चरर है, ये प्रोफेसर है, ये जो मर्तबे हैं इल्म में, ये काहे को है। जिसने ज्यादा पढ़ा है वो बड़ा मर्तबा रखता है, जिसने कम पढ़ा है वो जूनियर है, वो सीनियर है, मतलब ये सब होता है। डॉक्टर में ये जूनियर है, ये सीनियर है, वकीलों में होता है ये जूनियर है, ये सीनियर है, जूनियर सीनियर होता है, ग्रेड होते हैं अलग अलग। तो ये सब काहे के लिए होता है, उससे इसको मौका भी कम मिला है, वो ज्यादा बुजुर्ग है, उसने ज्यादा पढ़ा है, तो जिसके पास इल्म ज्यादा है उसका मर्तबा ज्यादा है, जिसके पास कम है वो अभी उस मंजिल पर नहीं पहुंचा है, ये होता है। ऐसे ही कारीगरों में भी, ये बड़ा कारीगर है, छोटा कारीगर है, उसी हिसाब से उनके वेजेस में फर्क होता है, इसको इतने मिलते हैं, उसको उतने मिलते हैं। तो इल्म जो है वो पढ़ने से आता है, और फन जो है वो सीखने से आता है। ये बहुत सी चीजें हैं जो फन है, जब कालीन बनाना ये फन है। कितना उमदा खूबसूरत कालीन बनते हैं, बेल बूटे सब बनते हैं इसके अंदर। इसके बनाने वाले कोई बहुत बड़े आलिम नहीं होते, जो कोई बहुत बड़े बड़े स्कॉलर बैठ के बनाते हो इसे। ये फन है, इमारतें हैं, एक से एक उमदा बनी हुई है, एक से एक बनी हुई, देखते रह जाइए। तो जिन लोगों ने ये इमारतें बनाई हैं, ये कोई बहुत बड़े आलिम लोग नहीं थे, लेकिन फन के जाने वाले, और मया में फन के जाने वाले। खाना पकाना एक फन है, न सीखिएगा नहीं है। क्या बात है साहब, स्वेटर बिनना एक फन है। अब किसी लड़की की शादी हो गई, उसके यहाँ बेटा होने वाला है, वो स्वेटर नहीं बनाना जानती तो नहीं बन सकती ना सिल सकती, लेकिन ये फन है, ये इल्म नहीं है। इल्म पढ़ने से, फन सीखने से आता है। ये चीजें किताबों में लिखी भी मिलती है। मोहब्बत ना इल्म है ना फन है। तवज्जो चाहता हूँ, बात कुछ नहीं है, खाली मुतवज्जे करने की बात है। मोहब्बत ना इल्म है ना फन है। मोहब्बत ना इल्म है ना फन है, रिपीट कर रहा हूँ बार बार, ना इल्म है ना फन है। न पढ़ने से आएगी, न सीखने से आएगी। न पढ़ने से आती है, न सीखने से। अब आप जिंदगी को देखिए, बाप ने बेटे को पढ़ाया भी सिखाया भी, माँ ने बेटी को पढ़ाया भी सिखाया भी, बहुत सी बातें सिखाई, खाना पकाना सलीका किया जाता है वो सिखाया, कपड़ों पर कैसे काढ़ा जाता है, बेलबूटे कैसे बनाए जाते हैं वो उसने सिखाया, बहुत सी बातें माँ ने बेटियों को सिखाई, बाप ने बेटों को सिखाया, दरिया में पैरना सिखाया, दरख्त पर चढ़ना सिखाया, घोड़े सवारी सिखाई, बहुत सी चीजें सिखाई, पढ़ाया भी सिखाया भी, इल्म फन सब। अब बेटा बेटी बड़े हुए, जवान हुए, अब इस काबिल हुए कि उनकी शादी कर दी जाए, उनकी शादी कर दी। अब साल भर के बाद वो वक्त आया कि अल्लाह इनको साहिब औलाद करने वाला है। अब हमने कभी किसी को न सुना न देखा आज तक कि बाप ने बेटे से कहा, बेटा दो चार दिन में तुम खुद बाप बनने वाले हो, जरा 5 मिनट बैठ जाओ मेरे पास ताकि मैं तुम्हें बता दो तू कि बाप बेटे से कैसे मोहब्बत करता है। तुम अभी नए हो और तुम्हें अभी औलाद का क्या तजुर्बा, मेरे तो देखो माशाल्लाह कई कई बच्चे हैं, मैं पुराना बाप हूँ, मतलब ये वाह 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 वाह
بھی بچی سے یہ نہیں کہا کہ بیٹا دو چار دن میں تم خود ماں بن جاؤ گی, لہذا میں تمہیں بتا دوں کہ ممتا کیا ہوتی ہے. ماں کی محبت کسے کہتے ہیں جو ساری دنیا میں مشہور ہے, محبت مادری, تو اس کے اندر کیا معاملے ہیں اور کیا اس کے راز و نیاز ہیں, کیا میں کم از کم تمہیں بیٹھ جاؤ تو سمجھا دوں کہ محبت مادری کیا شے ہو. نہ کسی ماں نے بیٹی کو سمجھایا آج تک, نہ کسی باپ نے بیٹے کو سمجھایا, مگر تجربے نے یہ بتایا کہ ہر لڑکی جب ماں بن گئی تو اس نے اپنے بچے کو ویسے ہی پالا جیسے اس کی ماں نے اسے پالا, اور ہر لڑکا جب باپ بن گیا تو اس نے اپنے بیٹے سے ویسے ہی محبت کی جیسے اس کے باپ نے اس سے محبت کی. اور ایک مسئلہ اور بھی سن لیجیے حضور اس سلسلے میں جلدی سے, کہ ہم لوگوں کے پاس, مولویوں کے پاس سینکڑوں آتے ہیں لوگ کہ آپ یہ کہاں لکھا ہے بتا دیجیے, اس کا حوالہ بتا دیجیے, دیکھیے حدیث میں ہوگا تو نہیں مانوں گا, قرآن سے بتائیے گا. ہاں یہ سب ہے کہ صاحب قرآن سے واضح آیت ہونا چاہیے, اشارے کا نام میں بات نہیں ہونا چاہیے, ورنہ میں نہیں مانوں گا. یہ سب کچھ لوگ آتے ہیں کہتے سنتے ہوئے, لیکن آج تک کوئی نہ میرے پاس آیا, نہ میرے دوستوں میں کسی کے پاس آیا, نہ بزرگوں سے کبھی سنا کہ کسی کے پاس کوئی آیا ہو کہ صاحب اللہ دو چار دن میں مجھے صاحب اولاد کرنے والا ہے, ذرا قرآن شریف میں دیکھ کے بتا دیجیے کہاں حکم ہے کہ بیٹے سے محبت کرو. اور آپ حدیث میں ہوگا تو نہیں مانوں گا, قرآن کی آیت ہونا چاہیے اور صاف صاف لکھا ہونا چاہیے, بات ہو تعویل عویل میری سمجھ میں نہیں آتی ہے, اور اگر نہ دکھایا تو چاہے پھڑک کے مر جائے, میں تو محبت کرنے والا نہیں ہوں. آج تک کوئی صاحب حوالہ پوچھنے بھی نہ آئے کہ صاحب اولاد آنے والی ہے, کہاں حوالہ ہے بیٹے سے محبت کرنے کا. یہ محبت اہل بیت کے جو لوگ حوالے پوچھتے ہیں, یہ محبت نہ کرنے کے بہانے ہیں. کم ہے
کتاب ان کے سامنے لائے گی ان کا پڑھ لی. ہم جاہل آدمی, ہمیں یہ سب کیا معلوم, یہ سب معاملے, ہم کوئی پڑھے لکھے آدمی تو ہے نہیں. یہ حالت ہے صاحب. وہ رئیس آدمی ہے, وہ جتنے چاہے مکان بنوا لیں, جو چاہے کر لیں, جہاں چاہے اپنے بچوں کو پڑھنے بھیج دیں. ہم صاحب اتنا خرچہ کہاں سے برداشت کر سکتے ہیں؟ ہم پورا اسکول میں کہاں بچوں کو داخل کر سکتے ہیں؟ پورا گاڑی کہاں خرید سکتے ہیں؟ ہماری اتنی حیثیت کہاں ہے؟ وہ تو چار ایسی گاڑیاں خرید سکتے ہیں, وہ تو ایسے ایسے سے بہتر اسکول میں بھیج سکتے ہیں. ہماری اتنی پوزیشن کا یہ غربت کا شکوہ ہے. اور میں ان کا صاحب اس نے یہاں سے وہاں سے یہ سب سامان ادھر اٹھا کے رکھ دیا. ان کا مچال ہے, جوان آدمی ہے, پہلوان ہے, طاقتور ہے. جناب میں ضعیف آدمی, بوڑھا آدمی, کمزور آدمی کہاں سے اس کو اٹھا کے ادھر رکھوں؟ میں تو بس میں نہیں ہے. یہ کمزوری کا شکوہ ہے. تو معلوم ہے کہ جو چیز کم ہوتی ہے اس کا آدمی شکوہ بھی کرتا ہے, جو چیز جہاں کم ہوگی اس کا شکوہ بھی کرے گا. اب امریکہ سے گئے ہندوستان یا پاکستان, ان کا یا ان کا جناب یہاں پورا چیز کہاں ہو تو امریکہ کی بات ہے, یہاں کہاں ملتا ہے؟ یہاں آپ کو اصول کے کہاں میسر آئیں گے جو وہاں ہے مثلا, تو اس کا شکوہ ہے. وہ چیز وہاں یہاں نہیں ہے تو ان کا صاحب یہاں کہاں ہے تو وہاں آپ کو ہندوستان میں کہتے تو مہیا ہوئی کیا بات. تو یہ مسئلہ ہے کہ جو چیز کم ہوتی ہے اس کا شکوہ. لیکن آج تک زندگی میں کوئی ملا جو کہتا وہ مالدار آدمی ہے, وہ چار بچوں سے محبت کر سکتا ہے, میں غریب آدمی کہاں سے کروں؟ وہ پہلوان آدمی ہے, اتنے بڑے خاندان کی محبت کا بوجھ اٹھا لیتا ہے. میں دبلا پتلا کمزور آدمی, چار عزیزوں سے زیادہ کی محبت کا بوجھ کہاں سے اٹھاؤں گا؟ تو یہ مسئلہ ہے کہ دنیا میں کوئی شے برابر سے نہیں بٹی ہے, کم زیادہ ہے. دولت کم زیادہ ہے, علم کم زیادہ ہے, عقل کم زیادہ ہے, حسن کم زیادہ ہے, شہرت کم زیادہ ہے, ذہانت کم زیادہ ہے, لیکن محبت جو ہے برابر سے بٹی ہے, نہ کم ہے نہ زیادہ ہے. پر جو اللہ نے برابر سے بانٹی تھی وہی اجر رسالت میں مانگی ہے کہ تو یہ نہ کہے ہمارے پاس کہاں ہے. یہ زندگی ہے, اس کے اندر یہ سوال نہیں ہے کہ آپ عالم آدمی ہیں صاحب, آپ زیادہ جانتے ہیں, میں جاہل آدمی کیا جانوں؟ نہیں, اس میں نہ کوئی عالم ہے نہ کوئی جاہل ہے, سب کو برابر سے ملا. ہاں وہ اصول میں بے شک عالم آدمی زیادہ جانتا ہے, جاہل آدمی کم جانتا ہے. منطق فلسفے میں بالکل صحیح ہے کہ عالم آدمی زیادہ جانتا ہے, جس نے نہیں پڑھا ہے وہ نہیں جانتا ہے. مگر محبت میں نہ کوئی عالم ہے نہ کوئی جاہل ہے, اس لیے کہ عالم جاہل تو جب ہوتا جب یہ علم ہوتا. یہ علم ہے ہی نہیں. زیادہ جاننے والا یا کم جاننے والا تو جب ہوتا جب یہ فن ہوتا. یہ فن ہے ہی نہیں, یہ تو قدرت کی دین ہے. تو جو ادھر سے ملتا ہے یہ وہ ہے. اور میاں نے یہ جوہر محبت جو ہے یہ ادھر سے ملتا ہے, اور پوری کائنات کا نظام جو ہے وہ محبت پر قائم ہے. دیکھیے دنیا میں بہتری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جس کا انسان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا ہے. جتنی چیز زیادہ ہوتی ہے دنیا میں اتنی اس کی قدر کم ہوتی ہے, چاہے وہ کتنی ہی اہم کیوں نہ ہو. دیکھیے انسانی زندگی میں جتنا لوہا ضروری ہے اتنا سونا ضروری نہیں. زندگی کے اندر اگر آپ غور کریں تو جو لوہے کا رول ہے زندگی میں اتنا سونے کا رول نہیں, اور زندگی میں ہر قدم پر جتنا لوہے کے سامان کی آپ کو ضرورت پڑتی ہے یا لوہے کے سامان سے آپ زندگی گزارنے میں مدد لیتے ہیں, اتنا سونے کا مسئلہ نہیں.
لیکن سونا اتنا دبی ہو تو آدمی جان دینے پر تیار ہے. لوہے کی سینکڑوں مشینیں سڑک پڑی رہتی ہیں, کوئی نہیں اٹھا لے جاتا. ٹنوں لوہا پڑا رہتا ہے, راڈ لگے ہیں, پلر بنے ہیں, یہ ہے وہ ہے, ہر طرف لوہا ہے, کوئی نہیں اٹھا لے جاتا. اس لیے تو بہت ہے, کیا کرنا. اگر اللہ اپنے حکم سے جتنا سونا ہے سب غائب ہو جائے تو کوئی ایسی بڑی پرابلم زندگی میں شاید نہ آئے, لیکن اگر جتنا لوہا ہے وہ سب پانی ہو جائے تو ہم کئی ہزار برس پہلے کی ایج میں پہنچ جائیں گے. اب یقین مانیے, کئی ہزار برس پہلے کی ایج میں پہنچ جائیں گے, اولڈ اسٹون ایج میں پہنچ جائیے گا اگر سب لوہا غائب ہو جائے. یہ ہے معاملہ, لیکن اس کی بہت لوگ جان دیتے ہیں اس پر, اس کی کوئی قیمت نہیں ہے. ایسے ہی کھانا پانی ہے کہ کھانے اور پانی میں پانی کا رول زیادہ ہے زندگی میں بنسبت کھانے کے. دو چار دن اگر آدمی کو کھانا نہ ملے تو کمزور ہو جائے گا مگر جل جائے گا, لیکن پانی نہ ملے تو اس کی جان چلی جائے. لیکن پانی کی قیمت کم ہے کھانے کے مقابلے. گلاس کسی نے پانی کا بھر کے مانگا, اس نے دیا پانی گلاس, میں کالا کالا کیا پڑا, تو کر کے پانی پھینک دیا, دوسرا آ گیا. لیکن جب سالن کا پیالہ آیا اس میں کچھ کالا کالا پڑا تھا تو اپنی پھینک دیتے ہی فورما لے کے آیا ہو کالا کالا جاؤ. دیکھو کیا, ارے ان کا کچھ نہیں, ذرا سی جلی ہوئی پیاز دیتے, اب ذرا سا نکال کے اٹھتا جو کالا ٹکڑا تھا وہ پیاز کر کے پیاز دی, وہ خراب چیز تھی, وہ جلی ہوئی پیاز ذرا سی نکال کے پھینک دیا. تو چونکہ وہ زیادہ ہے وہ کم ہے, لہذا اس کی قیمت بھی ہے, اس کی اہمیت بھی ہے, اس کی اہمیت اتنی نہیں ہے. اچھا, پانی سے بھی زیادہ اہم آکسیجن ہے, اگر غائب ہو جائے 5 منٹ کے لیے بھی دنیا سے تو مردوں کی بستی ہے. زندگی کا تو سوال ہے, زندگی کا تو سوال ہے نہیں. اگر 5 منٹ کے لیے اللہ آکسیجن کو اس دنیا سے اٹھا لے تو وہ ختم ہو گئی بات, جو اس کے آگے رکھا کیا. پھر جب پلٹ کے آکسیجن آئی تو کوئی اس کے استعمال کرنے والا نہ تھا. لیکن آپ یقین مانیے کہ اگر آپ دنیا میں گھومی ہے اور دیہاتوں میں جائیے اور پڑھے لکھے لوگوں سے پوچھئے کہ جانتے ہو آکسیجن کیا ہے, تو وہ یہ بتا بھی نہ پائیں گے کہ آکسیجن کیا ہے. پانی کو تو وہ جانتے ہیں, لیکن دنیا میں کروڑوں ملین اور بلین آدمی ایسے ہیں جو آکسیجن کے متعلق کو جانتے ہی نہیں کہ یہ کیا ہے. تو جو جتنا زیادہ ہوتی ہے چیز, چاہے وہ کتنی ہی اہم کیوں نہ ہو, لہذا لیکن انسان کو اس کی قدر کم ہوتی ہے. محبت جو ہے وہ آکسیجن کی طرح زندگی میں ہے, لہذا انسان کو اس کی قدر نہیں ہے کہ کیا ہے. پورا نظام کائنات جو ہے وہ محبت پر ہے. یہ پورا سسٹم جو چل رہا ہے, یہ پورا سسٹم جو ہے, یہ پورا سسٹم محبت کی بنیاد پر ہے. اس کے اندر بیس میں جو شے ہے, بنیاد میں اس کی, وہ محبت ہے. دیکھیے زندگی میں جو بھی ایکشن ہو رہا ہے, جو بھی عمل ہو رہا ہے, اس کے پیچھے محبت ہے. جو آدمی اپنا وطن چھوڑ کے آیا ہے یہاں, کاہے کو آیا ہے؟ اچھے مستقبل کی محبت میں, خوشگوار زندگی کی محبت میں, وہاں بھی محبت. جو بارڈر کے اوپر گن لیے کھڑا ہے خطرناک پوائنٹ کے اوپر, کہ ادھر کی گولی اس کو ختم کر سکتی ہے, اس سے کہ یہاں کیا کر رہے ہو, یہ وطن کی محبت میں کھڑا ہے, یہاں مر جا کے دشمن کے سپاہی آ جائے, زیادہ یہی کھڑا رہنا ٹھیک. جو دوپہر کی گرمی میں ٹھیلا کھینچ رہا ہے کسی غریب ملک میں اور پسینہ بہ رہا ہے اس کے, اس سے بھی یہ آرام کا وقت ہے, یہ کیا کر رہے ہو تم؟ تو کہتا ہے کہ رات کو بچے کھائیں گے کیا, اس لیے تو بچوں کی محبت میں یہ کام کر رہا ہے. جو کھڑکھڑاتے جاڑے میں سردی میں پانی دے رہا ہے کھیتوں میں کھڑا ہوا کسان, اتنے اتنے پیر پانی میں ڈوبے ہوئے, یہ آرام کا وقت ہے, جا کے لیٹو لحاف میں, کہاں لیٹ یہاں کھڑے ہو سبزی میں. تو کہتا ہے کھیت میں پانی نہ پہنچے گا تو کھیت نہیں ہوگا, فصل نہیں ہوگی, تو سال بھر کھائیں گے. محبت
یہ رات رات گھر جو لڑکے ماتم کرتے ہیں، یہ کاہے میں محبت، یہ کٹڑاتے جوڑے میں جو اللہ اکبر کی سویرے مسجد سے آواز آتی ہے، کیا چیز ہے محبت؟ کہیں خدا کی محبت، کہیں رسول کی محبت، کہیں اہل بیت کی محبت، کہیں وطن کی محبت، کہیں ذات کی محبت، کہیں اولاد کی محبت، کہیں خاندان کی محبت، دنیا میں ہر چیز کی بنیاد میں محبت ہے۔ زندگی کی فیکٹری کو جو چیز چلا رہی، جو کرنٹ آ رہا ہے، جو پاور آ رہا ہے، اس پاور کا نام ہے محبت۔ جس طریقے سے بڑی بڑی مشینیں کسی فیکٹری میں چل رہی ہوں، لیکن ان کے ساری حرکت جو ہے وہ اس پاور کی بدولت ہے جو وہاں سپلائی ہو رہا ہے۔ وہ پاور جو ہے دنیا کی مشینوں کو جو حرکت میں لائے ہوئے ہے، اس کا نام محبت ہے۔ فرمایا ہم نے، اور یہی محبت جو ہے یہیں سے کائنات کی ابتدا ہوتی ہے، بنیاد یہی ہے کائنات کی خلقت کی۔ محبت ارشاد پروردگار ہے کہ تم تو کنز مخفیہ فاحببت ان عرف فخلقت الخلق لکی عرف، میں چھپا ہوا خزانہ تھا، میں نے اس بات سے محبت کی کہ مجھے پہچانا جائے۔ میں نے محبوب رکھا اس بات کو، پسند کیا اس بات کو، فاحببت ان عرف، یہ احببت اسی محبت سے بنا ہے، اس کا فرق وہی ہے۔ میں نے محبوب رکھا اس بات کو، پسند کیا اس بات کو، محبت کی اس بات سے کہ میں پہچانا جاؤں۔ فخلقت الخلق لکی اعرف، میں نے خلق کو اس لیے خلق کیا کہ مجھے کون پہچانتا ہے، یہ دیکھوں کہ مجھے پہچانتا کون۔ تو خلقت کائنات کی بنیاد محبت۔ اب اس کے بعد آئیے، آپ روز پڑھتے ہیں، ہو سکتا ہے آج بھی پڑھیو کہ شب جمعہ ہے، انی ما خلقت سماء مبنیا ولا ارض مدھیا ولا قمرا یدور ولا بحرا یجری ولا فلکا یسری الا فی محبت ہاؤلاء الخمسۃ اللذی، یہ محبت میں تو پوری کائنات کہاں بنی، اس کی بنیاد کیا ہے؟ محبت۔ میں نے آسمانوں کو نہیں بنایا، اور زمینوں کو نہیں بنایا، اور ہواؤں کو نہیں چلایا، اور دریاؤں کو نہیں جاری کیا، مگر ان پانچ کی محبت میں جو زیر کتا ہے۔ تو معلوم ہے تخلیق کائنات کی بنیاد بھی محبت تھی۔ اچھا تو اب ایک بات تو مانیے گا کہ آدمی جس بھاؤ مال خریدتا ہے، کم از کم اس بھاؤ کو بیچنے کی اجازت دیجیے۔ تو جب کائنات محبت اہل بیت میں بنی ہے، تو اجر رسالت میں محبت مانگنا زیادہ قیمت تھوڑی ہے؟ یہ تو بھاؤ کے بھاؤ مال جا رہا ہے۔ ایک جو ہے وہ بالکل پیور ہوتا ہے،
تو جو پیور ہوتا ہے اس کی قیمت تھوڑی اوپر رہتی ہے اور جس میں اڈلٹریشن ہوتا ہے اس کی قیمت تھوڑی کم ہوتی ہے. وہ کچھ زیور ویور ایسے ہیں کہ جو اسی سونے سے بنتے ہیں, پیور والے سے نہیں بن پاتے ہیں. تو وہ دو طرح کا سونا ہمیشہ مارکیٹ میں ہوتا ہے, اور دو طرح کے سونا ہوتا ہے اس کی ہمیشہ دو طرح دو قیمتیں ہمیشہ بازار کے ریٹ میں. آپ دیکھیے گا جتنے بھی کوئی بڑا اخبار دیکھیے اس کے اندر جب قیمتیں ہوتی ہیں تو اس کے اندر سونے کے دو بھاؤ ہمیشہ آتے ہیں. تو ایسے محبت بھی دو طرح کی ہوتی ہے, ایک وہ جس میں اڈلٹریشن ہے اور ایک وہ جو خالص. یہ بھی سن لیجیے, یہ بھی سمجھ لیجیے کیا ہے. اچھا ہر چیز میں ہر چیز جو ہے وہ ہر چیز کا اڈلٹریشن قبول نہیں کرتی, ملاوٹ قبول نہیں کرتی. سونے میں آپ پانی ملا کے بیچیے, سونا پانی کی ملاوٹ قبول ہی نہیں کرتا. دودھ میں پانی ملا کے بیچا جاتا لیکن آپ سونے میں پانی ملا کے بیچیے, سونا پانی کی ملاوٹ ایکسپٹ نہیں کرتا. سونے میں چاندی کی ملاوٹ ہو سکتی ہے, پیتل کی ملاوٹ ہو سکتی ہے, لیکن اگر آپ چاہیے کہ سونے میں شکر کی ملاوٹ کر دیجیے تو سونے میں شکر کی ملاوٹ نہیں ہوگی. ہر چیز کی ملاوٹ قبول نہیں کرتی. تو محبت میں کہے کی ملاوٹ ہوتی ہے, یہ سن لیجیے. محبت میں دو چیزوں کی ملاوٹ ہوتی ہے, یا غرض کی ملاوٹ ہوتی ہے یا حوث کی ملاوٹ. محبت میں دو چیزوں کی ملاوٹ ہوتی ہے, یا محبت میں غرض کی ملاوٹ ہوگی اور یا محبت میں حوث کی ملاوٹ ہوگی. اور میں دو چیزوں میں سے ایک چیز کی ملاوٹ ہوتی ہے, یا غرض کی ملاوٹ یا حوث کی ملاوٹ. اس سے محبت کی قیمت گھٹتی ہے. اور جہاں محبت میں یہ دونوں ملاوٹیں نہ ہوں قیمت اوپر جائے گی. تو ادھر والی محبتیں جو ہیں ان میں غرض و حوث کی ملاوٹیں ہیں اس لیے قیمت اس کی کم ہے, ادھر والی محبتوں میں کوئی ملاوٹ نہیں ہے اس لیے قیمت زیادہ ہے. اب وہ دور سنیے گا, اسی لیے ادھر کی محبتوں میں سب سے قیمتی محبت جو ہے وہ ماں باپ کی محبت مانی گئی. دنیا کی محبتیں ادھر والی جو ہیں ان میں سب سے قیمتی سب سے اعلیٰ کوالٹی کی جو محبت ہے وہ ماں باپ کی محبت ہے, جو ہے تو ادھر کی مگر اس میں رنگ ادھر کا ہے. اور بعض بعض حالات میں اس کی قیمت بھی اتنی ہی مل جاتی ہے جتنی ادھر کی محبتوں کی. اس کی وجہ ہے کہ ماں باپ کی محبت میں غرض و حوث کی ملاوٹ نہیں ہوتی ہے, یہ بہت کچھ خالص ہوتی ہے, اس لیے اس کی قیمت زیادہ ہے. اور میں اس لیے اس کی قیمت زیادہ ہے ماں باپ کی محبت. تو دنیا میں دو چیزیں ہیں غرض و حوث جو محبت کے اندر ملاوٹ کرتی. تو محبتیں دو طرح کی ہیں, ادھر کی محبت ایک ادھر کی. قیمت دونوں کی آتی ہے, سونا ملاوٹ والا بھی ہو تب بھی بکتا ہے, پھینک نہیں دیا جاتا, لیکن خالص ہو تو زیادہ مہنگا بکتا ہے. اب آئیے میرے پاس دو کوائنز ہیں آپ کو دکھاؤں, ایک خالص محبت میں بنا ہے اور ایک ملاوٹ کی محبت میں بنا ہے. دیکھیے دو کوائنز لایا ہوں میں آپ کو دکھانے کے لیے خاص طور سے, ایک خالص محبت میں بنا ہے اور ایک ملاوٹ کی محبت میں بنا ہے. وہ جو ملاوٹ کی محبت میں بنا ہے اڈلٹریشن والی محبت میں بنا ہے اس کا نام ہے تاج محل. بنا یہ بھی محبت میں ہے مگر ایسی محبت میں بنا ہے جس میں غرض و حوث کی ملاوٹ ہے. اور ایک خالص محبت میں بنا ہے اس کا نام ہے کعبہ. بنیاد اس عمارت کی بھی محبت ہی پر ہے, اور جو اللہ کی خالص محبت میں بنا ہے اس کا نام ہے کعبہ, اس کی بنیاد بھی محبت ہی پر ہے. کھینچتے دونوں ہیں اپنی طرف, سارے ورلڈ سے آدمی کھچ کے تاج محل دیکھنے بھی آتا ہے اور سارے ورلڈ سے کھچ کے آدمی کعبے بھی جاتا ہے.
کرواتا ہے وہ خالص محبت کا بنا ہے، خریدتا بھی ہے سجدا بھی کرواتا ہے۔ اور عزیزان گرامی یہی محبت بلند ہوتی جاتی ہے، یہاں تک کہ انسانی زندگی میں بیٹے کی باپ سے محبت اس منزل پہ آ جاتی ہے محبت کے، جہاں ہے تو ادھر کی، مگر جیسا میں نے ابھی عرض کیا رنگ ادھر کا۔ پھر ماں کی محبت وہ باپ کی محبت سے بھی زیادہ مرتبہ رکھتی ہے، اس کی قیمت جو ہے وہ باپ کی محبت سے زیادہ آتی ہے۔ ماں کی محبت کی قیمت کے اعتبار سے وہ محبت کا سکہ جو جس کا نام ماں کی محبت ہے وہ زیادہ ویلو ہے اس کی بنسبت باپ کی محبت والے سکے۔ باپ کی محبت اور اس کے بعد ماں کی محبت، اس کے بعد اس دنیا میں کوئی معیاری محبت اس کے مقابلے پر نہیں ہے۔ اب اس کے بعد یہ سلسلہ ادھر چلا جاتا ہے، اہل بیت کی محبت۔ ہمارے لیے سب کچھ یہی ہے، اس لیے کہ اہل بیت سے ہمیں رسول بھی ملیں گے اور اہل بیت سے ہمیں خدا بھی ملیں گے۔ لیکن اب وہاں جا کے پھر منظر بدلتا ہے، اہل بیت کی رسول سے محبت، اور پھر رسول و آل رسول کی مل کے خدا سے محبت۔ تو محبت اس منزل پہ آ جاتی ہے خدا کی قسم کہ جہاں کائنات کی ساری محبتیں جو ہیں وہ پست نظر آنے لگتی ہیں۔ دنیا کی ساری محبتیں جو ہے وہ پست نظر آنے لگتی ہیں، وہ کتنی بڑی محبت کیوں نہ ہو، ہم جب یہاں سے دیکھتے ہیں تو بہت اونچی ہے۔ نیو یارک سے کھڑے ہو کے دیکھیے تو وہ آسمان سے باتیں کرتی ہوئی بلڈنگیں جو ہے بہت اونچی دکھائی دیتی ہیں، جب سڑک پر سے کھڑے ہو کے دیکھیے وہ ٹریڈ سینٹر وغیرہ جو ہے وہ بالکل آدمی کی ہوش حواس گم کر دے، اتنی اونچی بلڈنگیں ہیں۔ لیکن وہی بلڈنگیں جب ہوائی جہاز کے اوپر سے دیکھیے تو بہت نیچی نظر آتی ہیں۔ یہ سوال یہ ہے کہ آپ کتنی بلندی سے دیکھ رہے ہیں، مسئلہ یہ ہے یہ دنیا کی محبتیں جو ہیں، یہ مثلا جیسے مال کی محبت بڑی زبردست محبت ہے، اللہ کو نہ پوچھئے کیا چیز ہے مال کی محبت، اپنی جان کی محبت، اللہ اکبر اللہ اکبر، کوئی حد ہے اس محبت کی، اولاد کی محبت، قیامت ہے یہ محبت، بڑی بہت بلند محبتیں ہیں یہ، ایک سے ایک بڑھ کے۔ مال کی محبت خودی بہت ہے، اس کے بعد پھر اس سے جان کی محبت، اس سے اونچی، پھر اولاد کی محبت، اس سے بلند۔ لیکن جو ان معراج ابدیت کی بلندیوں سے دیکھتے ہیں تو یہ سب محبتیں پست ہو جاتی ہیں۔ مال بھی تجھ پہ قربان، جان بھی تجھ پہ قربان، اولاد بھی تجھ پہ قربان، کتاب ہے کیا اس کی قیمت کیا ہے؟ عزیزانِ گرامی، دنیا میں خدا کی محبت، رسول کی محبت اور امام کی محبت کی معراج اگر ہم نے دیکھی ہے تو کربلا میں کیا کوئی سمجھ سکتا ہے؟ کربلا کیا ساری محبتیں قربان ہو رہی ہیں، نہ اولاد کی محبت کوئی شے ہے، نہ مال کی محبت کوئی شے ہے، نہ جان کی محبت کوئی شے ہے، نہ وطن کی محبت کوئی شے ہے، نہ عزیزوں کی محبت کوئی شے ہے، نہ دوستوں کی محبت کوئی شے ہے، یہ صرف قربانیاں ہیں اللہ کی محبت کے راستے۔
اور پھر اللہ کی محبت کا جلوہ جب سامنے آتا ہے تو بندہ اس طریقے سے مسکرا مسکرا کے قربانیاں پیش کرتا ہے کہ دنیا محو حیرت رہ جائے. اس پہ حیرت نہ کیجیے. ہم نے دنیا کو آنکھوں سے آخرت پوری تجربہ کر کے آنکھوں سے دیکھ لی. دنیا کی محبت کیا جذبے دکھا دیتی ہے, اس کے بعد سمجھیے ان کی محبتوں میں جس پر لوگ حیرت کرتے ہیں. سر صاحب آپ تو بہت بڑھ چڑھ کے بیان کر دیتے ہیں, کچھ بڑھ چڑھ کے نہیں بیان کرتے, گھٹ کے بیان کرتے ہیں, اس لیے کہ تاریخ نے ہم کو سب باتیں بتائی نہیں. کانٹوں پر چلنا محبت, راہ شام سے ننگے پیر گزر جانا محبت. کیا چیز آج شب شہادت, چوتھے امام کی شب شہادت. محبت کی جلوہ گری دیکھیے, حیدرآباد ہم جب جاتے تھے تو میں دوست محترم شاعر تھے وہاں پہ ناطق صاحب, انہوں نے دو شعر سنائے تھے, وہ آج تک مجھے یاد. کہتے ہیں کہ طے کر گیا مسافر بیمار رہے شام, دنیا سمجھ رہی تھی کہ چلنا محال. طے کر گیا مسافر بیمار رہے شام, دنیا سمجھ رہی تھی کہ چلنا محال ہے. اور شیر اور کہا کہ یہ کون رہے شام سے گزرا ہے ننگے پاؤں, رستہ تمام سونے کفے پاسے لال. یہ محبت ہے جو لے کے چل رہی, اس پہ حیرانی نہ کیجیے. بچہ زمین میں جیسے ہم لوگ یہاں بڑے بڑے سہن ہوتے ہیں, نائیاں ہوتی ہیں ہندوستان پاکستان میں بڑے گھروں میں, بچہ گھٹنیوں چل رہا ہے اور ماں اس کی ایک گوشے میں بیٹھی دیکھ رہی ہے بچے کو, پر نظر ہے اس کی کہیں ادھر ادھر گر نہ جائے کچھ نہ ہو جائے, اور وہ چلنا چاہتا ہے تو اس کو چھوڑے ہوگی ہے گھٹنیوں پھیلے ہو, اور اس کی نگرانی بھی کر رہی ہے. اور ایک دفعہ اس کونے میں بچہ ہے اور اس نے دیکھا کہ وہ کلکاری مار کے ہنسا ہو آگے بڑھ رہا ہے تیزی سے گھٹنیوں چلتا ہے, تو بچے کو دیکھا اس نے اور بچے کی نظر ایک طرف ہے تو ادھر دیکھا, تو ادھر اس نے دیکھا سانپ لہرا رہا ہے. سانپ کا رنگ اور لہریا اور چلنے کا انداز دیکھ کے بچے نے اس کی طرف بڑھنا چاہا ہے اور بڑھ رہا ہے تاکہ جا کے اس کو پکڑ لے, اس لیے کہ اس کا رنگ وہ انداز اس کو اچھا لگ رہا ہے اس لیے وہ جا رہا ہے, اور ماں نے اندازہ لگایا کہ ادھر جا رہا ہے. یہ چیخ کے دوڑی اور راستے میں ٹوٹا ہوا شیشہ پڑا تھا یہاں سے وہاں تک, اور ننگے پیر دوڑتی دیدی اس کو اٹھا کے لے آئی, اس کو اٹھا کے بچے کو اس خطرناک منزل سے لے آئی, اور پیروں میں جگہ جگہ شیشے نے کاٹ دیا, لیکن یہ شیشہ اس کو روک نہیں پایا, نہ تکلیف کا احساس ہوا اور بعد میں پیروں کے زخموں کا کوئی افسوس بھی نہیں ہوا, اس لیے کہ بچہ بچ گیا. بعد میں جو پیر تلوے کٹے ہوئے تھے جگہ جگہ سے, اس میں زخم پڑ گئے تھے, یہاں سے وہاں تک خون بہ رہا تھا, اس کا کوئی صدمہ اور افسوس بھی نہیں ہوا, اس لیے کہ بچہ زندہ بچ گیا, صاحب نے اس کو ڈس نہیں لیا, ختم نہیں ہو گیا, محنت سوارت ہو گئی, لہذا وہ شکر خدائی کر رہی ہے باوجود اس کے پیر زخمی ہو گئے. ارے پیر زخمی ہو گئے ہو جائیں, یہ دیکھو بچہ تو بچ گیا, اب سمجھیے کربلا والے سارے مرحلوں سے گزر گئے, اسلام تو بچ گیا. عزیزان گرامی آج اس کا ماتم ہے, اس بے قصور مظلوم کا ماتم ہے جس کے مصائب و آلام کو آپ تصور نہیں کر سکتے.
جس کے مذاہب و آلات کو ہم آپ تصور نہیں کر سکتے کہ کیا. اس لیے کہ بے شک سب سے بڑے مظلوم ہوتا ہے جی, کوئی شک و شبہ نہیں, لیکن پوری دنیا میں کوئی شاہ حسین کے سامنے نہیں آ سکتا. لیکن اسی گھرانے میں کون کیا ہے یہ فیصلہ ہم نہیں کر سکتے. ہاں دنیا کے کسی اور گھرانے سے لائیے تو اس گھرانے سے نیچا رہے, لیکن اسی گھرانے میں کون کیا ہے خود دیکھ لیجئے. آج اس کی شب شہادت ہے, اس کا لقب آپ کو معلوم ہے, سید سجاد. سید سجاد میرا پر ناؤن نہیں ہے, نام نہیں ہے یہ. سید سجاد مانے سجدہ کرنے والوں کے سردار, سید مانے سردار, سید سجاد. اللہ اکبر, اس گھرانے میں کیسے کیسے سجدے ہو. اور اس گھرانے میں کیسے کیسے سجدہ کرنے والے پیدا ہوئے. حضور ختمی مرتبت کے سجدے, یہاں خدا کو یہ کہنا پڑا تاہا ماں انزلنا علیک القرآن لتشقیٰ, اے طیب و طاہر ہم نے تم کا قرآن اس لیے نہیں اتارا کہ تم اتنی مشقت میں پڑ جاؤ. بس عبادت کم کرو اس کی. اتنی عبادتیں کہ جس کی عبادت ہو رہی ہے وہی کہہ رہا ہے بس. سید الانبیاء ہیں مگر سید سجاد نہیں. علی کے سجدے, اللہ اکبر, خاص طور سے وہ سجدہ کہ جس میں یہ آواز دی ہے کہ پستوں میں رب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا, تیرے تیرے قاتل سجدہ. اس سے بڑھ کے سجدہ کیا ہوگا. سوچا بس اب سجدے کی روایت ختم ہو گئی, اس لیے کہ نمازی نے محراب عبادت میں زیر تلوار سجدہ کر لیا, مگر اس کے بعد بھی وہ سید الاولیاء ہیں مگر سید سجاد نہیں. اب اسی خاندان میں ایک سجدہ اور آگے بڑھ کے ملا, 72 داغ اٹھانے کے بعد, جوان کی میت لانے کے بعد, 6 مہینے کے بچے کی تربت بنانے کے بعد, برابر کے بھائی پر ہونے کے بعد ایک سجدہ کر رہا ہے. سجدہ وہاں بھی ملا, شاید اس کے بعد سجدہ نہیں, اب اس کے بعد سجدہ نہیں ہوگا, اب اس سے بڑھ کے سجدہ کیا ہوگا. جب بندہ سجدے میں سر رکھ کے معبود کو آواز دے رہا ہے کہ معبود میں نے اپنا وعدہ پورا کیا, تو بھی اپنا وعدہ پورا. تو عقل بشر حیران ہے کہ اس کو کیا کہیں, کیا کہیں اس سجدے کو, اس نماز کو کیا کہیں. کیا خوب کہہ گیا ایک شاعر کہ حاصل تا سے کونین تھی وہ ایک نماز, جو ادا بھی نہ ہوئی اور ادا بھی نہ ہوئی. خوب کہہ دیا خدا نے, حاصل تا سے کونین تھی وہ ایک نماز, جو قضا بھی نہ ہوئی اور ادا بھی نہ ہوئی. نماز نہ پڑھی جائے تو قضا ہوتی ہے, نماز سلام تک پہنچ جائے تو ادا ہوتی ہے, اور نماز شروع تو ہوئی تمام نہ ہوئی, جو قضا بھی نہ ہوئی اور ادا بھی نہ ہوئی. لیکن خطاب آیا, اس کو بھی آیا, اس نماز پڑھنے والے کو بھی خطاب ملا, سید الشہداء, شہیدوں کے سردار. مگر سید سجاد کا خطاب جیسے انتظار کر رہا ہے کسی اور. سید سجاد کا خطاب ایسا لگتا ہے جیسے کسی اور کا انتظار کر رہا ہے. خدا کی قسم تاریخ ابدیت کو اس سجدے پر ناز ہے, اور مشیت ہی سمجھ سکتی ہے کہ اس سجدے کی قیمت کیا ہے. ہم کیا اندازہ لگائیں کہ اس سجدے کی قیمت کیا ہے, کہ جس کا پورا گھر لٹ چکا ہو, جس کے 72 مارے جا چکے ہوں, جس کا باپ شہید ہو چکا ہو, جس کے بھائی قتل ہو چکے ہوں, جس کے سارے رشتے دار قتل ہو چکے ہوں, جس کی پھوپھیاں بلویام میں بے پردہ ہو چکی ہوں, جس کی مائیں اور بہنیں بے پردہ,
پردہ پھیلائی جا چکی ہو, جن کے خیمے جل چکے ہو, اب جو نماز مغرب و عشاء پڑھ کے سجدے میں سر رکھا تو ساری رات آواز دیتے رہے الہی لک الحمد و لک الشکر, الہی لک الحمد و لک الشکر. کام تقسیم ہو گئے تھے, بیووں بیکس سیدانیوں یتیم بچوں کی نگرانی زینب کے حوالے تھی, کائنات کو سنبھالے رکھنا سید سجاد کا کام تھا. حسین کی بے کفن لاش پڑی تھی, کہیں ایسا نہ ہو نظام کائنات پلٹ جائے, لہذا ایک سجدہ رحمت خدا کو بلاتا رہے. ایک بندہ بندہ اپنے سر رکھے ہوئے الہی لک الحمد و لک الشکر, پالنے والے ہمارے حدیے قبول ہوئے تیرا شکر, ہمارے باپ کا سر تیری سرکار میں پہنچا شکر, ہمارے بھائی کے سینے کو بچی ملی شکر, ہماری بھوکیا بنوائے ہاتھ میں پھیری شکر, پالنے والے تیرا دین بچ گیا شکر, الہی لک الحمد و لک الشکر. خطاب آ رہا ہے سید سجاد, we will continue with the next majlis shortly. Thank you. Assalamu alaikum, momineen and mominat. AEZ Audio and Video Library has an excellent selection of majalis, sos, salam, marsiyas, nohas, milads, and other religious events. For more information,